جشن آزادی کے اس موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان کے لیے آزادی کا مطلب تو بس یہی ہے کہ اسے ایک ایسا خطہ زمین ملے کہ جہاں وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق جہاں اپنی زندگی گزارے، وہاں وہ اس خطہ ارض کے اوپر اللہ کے احکامات نافذ کرنے کی کوشش بھی کرے۔ جہاں ہم اپنے ملک کے لیے دنیاوی اعتبار سے تو کچھ بھی نہ کر سکے، وہاں دینی اعتبار سے بھی ہم بہت پیچھے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسائل کا حل نظام عدل میں ہے۔ اگر ہم نظام عدل قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم اپنے مسائل حل کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اس کے لیے شعور کا ہونا بہت ضروری ہے، اور شعور کے لیے تعلیم کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک ایسی تعلیم جو معیاری بھی ہو، با مقصد بھی ہو، اور اقدار پہ مبنی بھی۔